کلفٹن آرٹ گیلری میں سجی خوبصورت رنگوں سے بنائے گئے فن پاروں کی نمائش. نامور مصور منصور راہی کے کینوس پر اتارے گئے منفرد خیالات اور انداز کو شرکا نے خوب سراہا. تفصیلات بتا رہی ہیں کراچی سے رضا فاطمہ. کلفٹن آرٹ گیلری میں دلوں کو چھو لینے والے رنگوں اور انہیں کینوس پر اتارنے کا فن جاننے والے مصور منصور راہی کے فن پاروں کی نمائش میں 24 فن پارے آرٹ گیلری کی زینت بنے، جس میں آرٹ کے تمام رنگ شامل تھے. رنگوں کی زبان میں اپنے جذبوں اور خیالوں کا اظہار مصور نے اپنی پینٹنگز کے ذریعے کیا. کیوبزم پیکاسو ایک جگہ پہ آ کے چھوڑا تھا، میں اس کے آگے کیوبزم کو بڑھا کے لے کے گیا. منصور راہی کی اہلیہ و مشہور آرٹسٹ حاجرہ منصور کا کہنا ہے، آرٹ کو سمجھنے کے لیے آرٹ کی زبان سیکھنا بہت ضروری ہے. لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ آرٹ ہے کیا. ایکچولی منصور راہی صاحب جو ہیں وہ تھیورسٹ ہیں، اور انہوں نے نئی نئی تھیوریز دی ہیں. جو کیوبزم کی جو پرانی تھیوری پکاسو نے دی تھی، اس کے بہت آگے انہوں نے کام کیا ہے. فن مصوری کے دلدادہ افراد نے پینٹنگز اور تخلیقی کام کو بے حد پسند کیا. جس طرح کے بلند حوصلہ وہ انسان ہیں، اسی طرح کا ایک آپ کو فیلنگ آتی ہے ان کی پینٹنگ تو ہمیشہ وہ انسپائر کرتے ہیں لوگوں کو، اور انسپیریشن رہے ہیں ہمارے لیے. پینٹنگ کے پرنسپلز، ایلیمنٹس، یہ ہر چیز کو فوکس کر کے اور ہم لوگوں کو بھی گائیڈ کرتے ہیں. نمائش کے ساتھ ساتھ منصور راہی کے نام سے کتاب بھی لانچ کی گئی. منفرد سوچ اور مختلف رنگوں کا خوبصورت امتزاج دیکھنا چاہتے ہیں تو آ جائیں کلفٹن آرٹ گیلری، جہاں منفرد فن پاروں کی یہ نمائش 8 دسمبر تک جاری رہے گی. رجا فاطمہ، ایکسپریس نیوز، کراچی.